السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرات، میں نذیر اظہر کٹیہاری آپ سب کی خدمت میں ایک نئی غزل لے کر حاضر ہوا ہوں. سماعت فرمائیں. کس شان سے آئے ہیں ذرا ناز تو دیکھو، کس شان سے آئے ہیں ذرا ناز تو دیکھو، کس شان سے آئے ہیں ذرا ناز تو دیکھو، کس شان سے آئے ہیں ذرا ناز تو دیکھو. آنکھوں سے حیا ٹپکے ہیں انداز تو دیکھو، آنکھوں سے حیا ٹپکے ہیں انداز تو دیکھو. محفل میں بھلا کیوں نہ ہو انوار کی بارش، انوار کی بارش. محفل میں بھلا کیوں نہ ہو انوار کی بارش، قرآن کی تلاوت سے ہے آغاز تو دیکھو، قرآن کی تلاوت سے ہے آغاز تو دیکھو. محفل میں سخن سنتے ہی آواز اٹھیے، محفل میں سخن سنتے ہی آواز اٹھیے، محفل میں سخن سنتے ہی آواز اٹھیے. ننا ہے مگر فکر کی پرواز تو دیکھو، ننا ہے مگر فکر کی پرواز تو دیکھو. سنتے ہی انہیں لوگ فدا کیوں نہ ہو ان پر، سنتے ہی انہیں لوگ فدا کیوں نہ ہو ان پر، سنتے ہی انہیں لوگ فدا کیوں نہ ہو ان پر. آواز ستمگر کی فسوساز تو دیکھو، آواز ستمگر کی فسوساز تو دیکھو. دشمن کا میرے دل میں بھلا خوف ہو کیوں کر، دشمن کا میرے دل میں بھلا خوف ہو کیوں کر، دشمن کا میرے دل میں بھلا خوف ہو کیوں کر. ایک بار ذرا تم میرا دم ساز تو دیکھو، ایک بار ذرا تم میرا دم ساز تو دیکھو. جو جنگ میں لڑتے ہوئے جان اپنی لٹا دے، جو جنگ میں لڑتے ہوئے جان اپنی لوٹا دے، جو جنگ میں لڑتے ہوئے جان اپنی لوٹا دے. وہ شیر خدا حمزہ وہ جانباز تو دیکھو، وہ شیر خدا حمزہ وہ جانباز تو دیکھو. زندہ سے بری ہو کے جو مسند کو سنبھالے، زندہ سے بری ہو کے جو مسند کو سنبھالے، زندہ سے بری ہو کے جو مسند کو سنبھالے. اس یوسف کنعان کا اعزاز تو دیکھو، اس یوسف کنعان کا اعزاز تو دیکھو. اور یہ مقطع بھی بطور خاص سماعت فرمائیں. پروان چڑھے موسیٰ جو فرعون کے گھر میں، پروان چڑھے موسیٰ جو فرعون کے گھر میں، پروان چڑھے موسیٰ جو فرعون کے گھر میں، پروان چڑھے موسیٰ جو فرعون کے گھر میں.
अजहर मेरे खालिक का एजाज तो देखो, अजहर मेरे खालिक का एजाज तो देखो, अजहर मेरे खालिक का एजाज तो देखो, किस शान से आए हैं जरा नाज तो देखो, आंखों से हया टपके है अंदाज तो देखो।